الرحمن الرحیم. 14 اگست 1947 کو اللہ نے پاکستان کی صورت میں ایک آزاد مملکت کا تحفہ دیا. آج ہندوستان کی مسلمانوں کی حالت دیکھ کر، کشمیر میں مسلمانوں کی حالت دیکھ کر، ہمیں اللہ کا اور زیادہ شکر بجا لانا چاہیے کہ ایک آزاد مملکت ہمیں نصیب. ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں. کشمیریوں کو 14 اگست کے اوپر نہ بھولیے، ہندوستان کے مسلمانوں کو یاد رکھیں. اور ہماری دعا ہے کہ کشمیر کے مسلمان بھی پاکستان کے ساتھ شامل ہو کر اس آزاد فضا میں سانس لے سکیں. شکریہ.